बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी बेगम साहिबा कमरे की सफाई का कहकर अपने मेके गई थीं। बड़े साहब भी काम पर थे, तो मैं कमरे की सफाई करने लगी। मुझे मालूम ही ना हुआ कि बड़े साहब कब कमरे में आए। मुझे देखते उन्होंने दरवाज़ा अंदर से लॉक किया और बदतमीजी करने लगे। मैंने इज्जत बचाने को अपनी नस काट ली। मैं समझी मैं मर जाऊंगी, पर जब मुझे होश आया तो घर में सब रो रहे थे। मैं उठ बैठी। सामने ही किसी का जनाजा रखा था। मैं हैरत से जो ही इस जनाजे को देखने गई, मेरी चीखें निकल गईं, क्योंकि वो तो मैं गीले कपड़ों को लेकर तेजी से सीढ़ियां चढ़ते हुए छत पर पहुंची। कपड़ों से बड़ी टोकरी फर्श पर रखी और मतलाशी निगाहें हमजा को ढूंढने लगी। वो अब तक छत पर नहीं आया तो मेरा दिल बुरा होने लगा। हालांकि मैंने मैसेज करके बताया भी था कि मैं कपड़े लेकर छत पर आ रही हूँ, मगर इसके बावजूद दूर दूर तक इसका कोई नामो निशान नहीं था। एक एक कपड़ा तार पर डालते हुए मैं उन अखियों से साथ वाली छत की तरफ भी देखती जा रही थी कि अचानक मुझे वो अपनी तरफ आता दिखाई दिया। मेरे चेहरे पर मसनूई नाराजगी के तासुरात उभरे, लेकिन दिल खुशी से धक धक करने लगा। दोनों छतों के दरमियान उठी हुई दीवार के करीब आकर वो खड़ा हो गया, तो मैं भी अपने कपड़े छोड़ छाड़ कर इसके करीब आ गई। कब से तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ और तुम अभी आ रहे हो, मैंने एकदम हमजा से गिला किया। तो हमजा ने मुस्कुराते हुए कहा, देर से ही सही, लेकिन आया तो हूं ना। वरना यकीन करो आज छत पर आने का कोई हाल नहीं था, क्योंकि अब्बा घर पर हैं यार। वो मुंह बनाते हुए बोला, और तुम्हें पता है कि जब वो घर पर हो तो बस उन्हें सारे जहां की खराबियां मुझ में नजर आना शुरू हो जाती हैं। इसलिए मुझे नसीहत कर करके वो अपना भी वक्त बर्बाद करते हैं और मेरा भी। अभी भी कह रहे थे कि तुम नमाज नहीं पढ़ते, नमाज के लिए मस्जिद जाया करो। तुम्हारी शलवार टखनों से नीचे क्यों है, पैंट शर्ट क्यों पहनते हो, ये तो फरंगियों का लिबास है। बाल लंबे क्यों हैं, छोटे करवाओ। दाढ़ी मूछ क्यों नहीं रखते। अभी यार कोई एक बात हो तो बताऊं, वो झंझलाया। फिर मेरी इस्लाह के बाद वो अम्मा की तरफ मुड़ जाते हैं। बात पे बात इनसे लड़ाई झगड़ा, कभी खाना पसंद नहीं आ रहा तो घर की सफाई में से मेन मेख निकालेंगे। मैं और अम्मा तो शुक्र ही करते हैं, वो ज्यादातर घर से बाहर वक्त गुजारते हैं। सोचो अगर हर वक्त घर पर रहें तो न जाने इस घर का क्या बन जाए। तो मैं इसकी बात पर हंसने लगी। तो ठीक ही तो कहते हैं, कभी आईने में खुद को देखा है। तो वो एकदम गुस्से से मेरी तरफ देखते हुए बोला, हीरो लगता हूँ, तभी तो तुम मर मिटी हो। वो शोखी से बोला। तो मैं हंसने लगी। हाँ, ये तो तुम ठीक कह रही हो, हीरो तो तुम लगते हो। मेरी तारीफ पर इसने हल्की सी सीटी बजाई और फिर एकदम से बोला, ये इतने कपड़े तुम अकेली छत पर लाई हो क्या। तो मैंने हाँ में सर हिलाया। तो वो खफगी से बोला, तुम्हारी चची सारा दिन चारपाइयाँ ही तोड़ती रहती है, इसी को बोलती ना मेरे साथ ये कपड़े उठाकर ऊपर लेकर जाए। ये बात करके मैंने घर में क्यामत नहीं बर्पा करती। मैंने हंसकर जवाब दिया, यार इसे एहसास होना चाहिए, तुम्हारा धान पान सी हो तुम। तो मैं इसकी तरफ गौर से देखने लगी। इसकी यही बातें मेरा दिल धड़का देती थी। मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करती कि इस पूरी कायनात में कोई तो है जिसे मेरा एहसास है। तुम्हारी जॉब का क्या बना। तो वो एकदम अफसरदा सा हो गया। एक दुकान पर बात हो गई है, कल से जाऊंगा, बस तुम दवा करना। इसकी बात सुनकर मैं खुश हो गई। वो काफ़ी अरसे से जॉब की स्ट्रगल कर रहा था। मैं जानती थी कि वो बहुत मेहनती है। वो खुद भी अपनी स्ट्रगल के बारे में मुझसे डिस्कस करता रहता था, जिसकी वजह से मुझे अंदाजा था कि वो जल्द अज जल्द अपने पाँव पर खड़ा होना चाहता है। बस जिस दिन मेरी नौकरी पक्की हुई तो मैं एक दिन भी इस घर पे रहने नहीं दूंगा। अम्मा को फौरन भेजूंगा कि वो तुम्हारा रिश्ता मेरे साथ पका करके आए। तो इसकी बात सुनकर मैं शर्मा सी गई। मैं तो खुद दिल ही दिल में इसकी दुल्हन बनने के ख्वाब देखती रहती थी। एक दफ़ा नौकरी लग जाए, बस फिर हम दोनों यहाँ से बहुत दूर चले जाएं और अपनी एक अलग दुनिया बसाएंगे, जहाँ कोई हमें कोई रोकने टोकने वाला ना हो। तो इसकी बात सुनकर मेरी आंखों में हल्की हल्की नमी सी आ गई। तुम सच कह रहे हो ना हमजा, मैंने लरसते हुए होठों से इससे पूछा। तो एकदम मेरी तरफ देख कर बोला, एकदम सच, बस तुम दुआ कर दिया करो। जिस दिन कोई अच्छी नौकरी मिल गई तो बस इस दिन से ही मेरी दुल्हन बनने के तुम्हारे चांसेस नज़दीक हो गए। तुम्हें मुझ पर भरोसा तो है ना सोनिया। तो मैंने मुस्कुराकर अपना सर हिला दिया। तो वो बोला, मैं तुम्हें वो सब कुछ दूंगा जो तुमने अपनी जिंदगी में चाहा है। अपना घर, सुकून भरी जिंदगी, और कोई चची नहीं होगी हमारी दुनिया में।
जो तुम्हें ताने दे। इसकी बातें सुनकर मेरी आंखों में उम्मीद के नन्हे जुगनू चमक उठते। मैं हमजा को अपना नजाते दहिंदा मान चुकी थी। इसकी बातें सुनकर हर बार की तरह मैंने दिल ही दिल में आमीन की और दुआ की कि जल्द ये मुकाम मेरी जिंदगी में आए और चची के घर से मेरी जान छूटे। मैं और हमजा अपने आने वाले मुस्तकबिल के ख्वाब बुन ही रहे थे कि अचानक सेहन से चची की चीखती चिंगारती आवाज आई तो मैं एकदम से बुखला गई। फटाफट हमजा को खुदा हाफिज कहा और भागते हुए सीढ़ियां उतरने लगी। किस कदर कामचोर लड़की हो तुम, सारा सेहन गीला पड़ा है और तुम छत पर जाकर सो गई हो। कपड़े डालने में क्या इतना टाइम लगता है? किचन भरा हुआ है गंदे बर्तनों से, खाना बनाना रहता है, लेकिन तुम्हारी काहली खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। चची गुस्से से बोलती ही चली गई तो मैं सहम सी गई। चची, कपड़े बहुत सारे थे, टाइम तो लगेगा ना। किस कदर जुबान दराज हो तुम। एक तो सुस्ती की मारी तुम्हारी जान और ऊपर से जुबान की तेजी, अल्लाह बचाए। तुम जैसी लड़कियां तो 2 दिन भी ससुराल में नहीं काट सकती, अगले उठाकर बाहर फेंकते हैं। चची इंतहाई काटदार लहजे में बोली तो इसका दिल धक से रह गया। अब खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रही हो, फटाफट सेहन में से वाइपर लगाओ और फिर किचन में बर्तन धोकर शाम के खाने की तैयारी करो। तुम्हारे चचा बस आने ही वाले होंगे। तो मैंने खामोशी से सर झुकाया और फटाफट वाइपर लगाकर किचन में घुस गई। काम करने के बावजूद बात बात पर चिड़की खाना तो रोज का ही मामूल था। कभी कभी मैं थक कर सोचती कि कम से कम बेटी के माँ बाप को नहीं बनना चाहिए। माँ बाप जैसे भी हों, अपनी औलाद के लिए इतने सख्त दिल नहीं होते। कहीं ना कहीं वो अपनी औलाद पर अपना दिल दिखा ही लेते हैं, लेकिन वालदैन के अलावा हर रिश्ता जहर बन जाता है। मेरे वालदैन बचपन में ही फौत हो गए थे। ये घर मेरे वालदैन का ही था जिसमें चचा और चची शिफ्ट हो गए, लेकिन इस घर पर उन्होंने कब्जा ही कर लिया और फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे ये कहने लगे कि ये घर हमारा है। मैं भला इनसे क्या कहती? मैं कौन सी जॉब करती थी जो अपना हक इनसे मांगती? एक वक्त की रोटी की भी मैं इन्हीं की मोहताज थी। इसलिए वो घर के हवाले से जब भी बात करते तो मैं खामोश हो जाती। कई बार जब चची को मुझ पर तब चढ़ती तो एकदम मुझे कहती, जहाँ तुम्हारा दिल करता है चली जाओ, हमारी जान छोड़ो। तो इस वक्त मुझे ऐसा लगता कि जैसे मैं बिल्कुल ही बेयारो बददगार हूँ। ऐसे में टूट कर रोना आता। इनकी बातें सुन सुनकर मेरा दिल करता कि मैं कहीं चली जाऊं। वैसे भी इस घर में मेरे लिए क्या रखा है। मैंने दिल ही दिल में ये इरादा कर लिया था कि जो ही हमजा सेट हुआ तो मैं पहली फुर्सत में ही इसके साथ भाग जाऊंगी। मैं जानती थी कि हमजा ने मुझसे जो वादे कर रखे हैं वो जरूर पूरे करेगा, क्योंकि मैं खुद से ज्यादा इस बार इतबार करने लगी थी। इन्हीं दिनों एक आदमी का रिश्ता मेरे लिए आया। वो 2 बच्चों का बाप था और इसकी बीवी मर चुकी थी। मुझे यकीन था कि चची इस रिश्ते को कबूल नहीं करेंगी, लेकिन मेरी हैरत की तो इंतहा ना रही जब उन्होंने ना सिर्फ ये रिश्ता कबूल कर लिया बल्कि मुझसे पूछा तक नहीं। जबकि चची मेरी दुआएं खैर की मिठाई भी खा चुकी थी। मैंने झिझकते हुए चची से कहा कि मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं। तो चची मेरी बात सुनकर हंसने लगी कि तुम होती कौन हो इनकार करने वाली, अभी तुम इतनी बड़ी नहीं हुई कि हमारे फैसलों में बोलो। तो मैंने आहिस्ता से इन्हें कहा कि चची, ये फैसला आपकी ज़िंदगी का नहीं बल्कि मेरी ज़िंदगी का हो रहा है और हमारा तो दीन भी लड़की रजामंदी पूछने की तायद करता है। तो चची मुंह बनाकर मेरी तरफ देखने लगी। 2-4 दिन मदरसे के आ गई हो कि पूरी मौलानी बन गई हो तुम। होगा वही जो हम चाहेंगे। अरे इतना बड़ा घर है, सरकारी नौकरी है, बस 4 ही बच्चे हैं, वो भी शादीशुदा। वो शख्स तुम्हारे पाँव धो धो कर पिएगा। चची की बात पर मेरा दिल चाहा कि मैं इन्हें कहूँ कि काश आपकी अपनी बेटी होती तो आप ऐसा करते। 100 बार सोचती जिस शख्स को आप मेरे लिए मुंतखब कर रही हैं वो मेरी बाप की उम्र का है। मैं ये बात हमजा के लम्हे लाना चाहती थी, लेकिन वो इन दिनों शहर से बाहर गया हुआ था और इसका फोन भी बंद हो रहा था। मैं जले पैर बिल्ली की तरह पूरे घर में फिरती रही, लेकिन मुझे सुकून एक पल को भी नहीं था। शादी भी अभी वक्त था, इसलिए मुझे यकीन था कि 2-4 दिन में हमजा आ जाएगा तो हम इस मसले का कोई ना कोई हल तो निकाल ही लेंगे। क्योंकि अब मैंने ठान ली थी कि चाहे हमजा की नौकरी लगे या ना लगे, मैं इसके साथ अब यहाँ से निकल कर भाग जाऊंगी। मैं दिल ही दिल में खामोशी से यहाँ से निकलने के मंसूबे बनाने लगी, लेकिन मुझे हमजा की ये गैर हाजिरी भी खिल रही थी कि इसी दौरान इस आदमी ने मुझसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार चच्ची से किया। वो अकेले में मुझसे मिलना चाहता था तो चच्ची ने कोई इतराज ना किया, लेकिन मुझे इससे नहीं मिलना था। मैंने चच्ची को साफ साफ कह दिया तो चच्ची हत्थे से ही उखड़ गई। एक दिन सारे घर का काम करके मैं अपने कमरे में कमरे
सीधी करने के लिए लेटी ही थी कि अचानक चची मेरे कमरे में आ गई। तो मैं उठकर बैठ गई। चची ने मुझे कहा कि फ़ौरन अपना हुलिया दुरुस्त करो। तो मैंने हैरानगी से इन्हें देखा और कहा, सब खैरियत तो है? वो बोली, कुदूसी साहब आए हैं, तुमसे मिलना चाहते हैं। ये कुदूसी वही था जिससे मेरा रिश्ता तय हुआ था। मैंने परेशानी से चची को कहा कि मैं क्यों मिलूं? मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मुझे इससे नहीं मिलना और ना ही मैंने इससे शादी करना चाहती हूँ। फिर आप मेरी मर्जी के बगैर ये सब क्यों कर रहे हैं? चची ने मेरी तरफ देखा और इंतहाई तंजिया लह के बोली, मर्जी तुम्हारी मर्जी यहाँ पर कोई भी माने नहीं रखती बीबी। अगर तुम्हारे जहन में कोई खनास बरास भरा हुआ है तो इसे निकाल बाहर फेंक दो। तुम्हारी शादी का फैसला हो चुका है। बस वो शादी से पहले तुमसे मिलना चाहता है। तो हमने भी इस बात पर कोई इतराज नहीं किया। अच्छा है, वो तुम्हें देख ले, इसमें कोई बुराई नहीं। तो मैंने रंजीदा होकर चची की तरफ देखा। इससे पहले कि मैं कुछ और कहती, चची ने इंतहाई तेजी से मुझे कहा, फौरन नीचे आओ। अब मैं तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुनूंगी। तो इनके गुस्से की वजह से मैं खामोश हो गई और थके थके कदमों के साथ नीचे जाने लगी। जो ही ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो वहां पर एक दरमियानी उम्र के आदमी को बैठे हुए देखा, जिसके बालों पर ताजा खजाब लगाव दूर से ही नजर आ रहा था। मैं जो ही अंदर दाखिल हुई तो इसने मुझे मुस्कुराते हुए देखा और एकदम से खड़ा हो गया। मैंने झिझकते हुए इन्हें सलाम किया और फिर दूर हटकर सोफे पर बैठ गई। तो वो किसी एक्सरे मशीन की तरह मुझे घूरता रहा। जब खामोशी इसके और मेरे दरमियान बढ़ने लगी तो मुझे घबराहट होने लगी। मैं पहलू पे पहलू बदल रही थी, न जाने वो कोई बात नहीं कर रहा था। तो मैंने गला खंगारते हुए कहा कि आपको मुझसे कोई बात करनी है। तो वो एकदम हंसा। इसकी मुस्कुराहट मुझे किसी शिकारी की तरह लगी। फिर वो आहिस्ता से बोला, मैं बस ये चाहता था कि जिस लड़की से मेरा बंधन होने वाला है मैं इसे एक बार मिल लूं, बातचीत कर लूं। उम्मीद है आपको इस पर कोई इतराज नहीं हुआ होगा। मैंने निकाह उठाकर इंतहाई नापसंदीदगी से इसकी तरफ देखा तो वो मेरे तासरात को इग्नोर करते हुए बोला, मेरा बहुत बड़ा घर है, एक अच्छी नौकरी है, मेरे 4 बच्चे हैं और वो सब शादीशुदा हैं। शादी में बस अपनी तन्हाई दूर करने के लिए कर रहा हूँ और यकीनन आपको बहुत खुश रखूंगा। तो मैंने बगैर लगी लिपटी से कहा कि मैं आपसे बिल्कुल भी शादी नहीं करना चाहती। ना ही मुझे आपके बड़े घर से कोई गर्ज है और ना ही आपकी तन्हाई दूर करने से। तो वो इंतहाई सर्द लहजे में बोला, लेकिन मुझे तो बताया गया था कि तुम्हें कोई इतराज नहीं, बल्कि तुम्हारी चची ने तो मुझे यकीन दिलाया था कि ये रिश्ता दोनों खानदानों के लिए बहुत ही बरकत वाला होगा। इनकी इस बात पर ही मैंने भरोसा करते हुए हाँ कर दी थी। पर ना मुझे रिश्तों की कोई कमी थोड़ी है। अगर तुम्हें ये रिश्ता मंजूर नहीं था तो तुम्हारी चच्ची ने तुम्हारी शाह खर्चियों के लिए मुझसे एक बड़ी रकम क्यों ली है? तो मैं हक्का बक्का इसकी तरफ देखने लगी। मेरी शाह खर्चियाँ? मेरी तो कोई शाह खर्चियाँ नहीं है। और आपने कितनी रकम चची को दी है? तो वो बोला, मैंने 1 लाख रुपया तुम्हारी चची को दिया है और ये कोई मामूली रकम नहीं है। रकम का सुनकर तो मेरा दिल धक धक करने लगा और चेहरा फक हो गया। मैं समझ गई कि चची ने मेरा सौदा इस शख्स के साथ किया है। तब ही वो मेरे इनकार पर भड़क उठी थी। मेरी आंखों में आंसू आ गए और फिर मैंने इसे कहा, आपको लगता है कि पैसे देकर आप मेरा दिल खरीद सकती हैं? मैं कुछ चीज नहीं हूँ जिसका आप सौदा करके बैठे हैं। जीती जागती इंसान हूँ। काश मेरे माँ बाप जिंदा होते तो ऐसा कभी भी ना होता। मेरी बात सुनकर वो शख्स एकदम नरम पड़ गया। मैं तुम्हारी बहुत इज्जत करता हूँ, तुम्हें बहुत खुश रखूंगा, ये मेरा तुमसे वादा है। तुम मुझे पहली नज़र में ही बहुत अच्छी लगी। तुम पैसों की फिक्र मत करो, मैंने अपनी खुशी से दिए हैं। मैं इससे ज्यादा भी रकम तुम पर वार सकता हूँ। तो मैं इसकी बात सुनकर बिना कुछ कहे गुस्से से बाहर आ गई। तो मुझे बाहर आता देखकर फौरन चची मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। इनका चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। क्या बात हुई तुमसे? क्या कह रहा था वो तुमसे? तुमने कोई बात इसकी मर्जी के खिलाफ तो नहीं की? तो मैं एकदम से रोते हुए बोली, चची, मुझे ये मालूम नहीं था कि आप मेरी इज्जत का सौदा चंद टकों की खातिर कर देंगे। आपने मेरे ही घर पर कब्जा किया। मैं नहीं बोली, लेकिन अब आप मेरी ही जिंदगी का फैसला करने जा रही हैं और वो भी मेरी बाप की उम्र के आदमी के साथ। और मेरे पैसे भी आपने वसूल कर लिए। तो मेरी बात सुनकर वो इंतहाई हिटदर्मी से बोली, अरे तुम पागल लड़की हो, मर्दों की उम्र कौन देखता है? शुक्र नहीं करती कि इसे तुमसे कोई जहेज नहीं चाहिए।
वरना आजकल तो लड़कों के तेवर आसमान को जा लगे हैं। भला इनके मुताबिक जहेज कहाँ से बनाए? यहाँ तो खाने के लिए रोटी नहीं है। ये शादी तुम्हारे लिए हर लिहाज से बेहतर है। देखो ना, तुम्हारी जिंदगी ही संवर जाएगी। और तुम्हें क्या चाहिए? तो मुझे अपनी चची पर जिंदगी में पहली बार अफसोस हुआ। मुझे अंदाजा हुआ कि मेरी ज़िंदगी का सफ़र कोई इतना आसान नहीं है। बस मैंने ठान ली कि अब मैं बहुत जल्द इस घर को छोड़ दूंगी। चची भी मेरे तेवर देख चुकी थी, इसलिए मुझ पर कड़ी निगरानी रखने लगी। उन्होंने कद्दूसी को अगले जुमे निकाह की तारीख दे दी। मेरे पास बहुत वक्त कम था। मैं अपनी ज़िंदगी को चची की लालच पर कुर्बान नहीं कर सकती थी। मुझे अपने लिए खुद लड़ना था। खुदा खुदा करके हमजा वापस आया तो मैं फ़ौरन मैसेज करके इसे ऊपर छत पर आने को कहा। चची का ये मामूल था कि वो रात का खाना खाते ही सो जाती थी। लिहाजा मौका गनीमत जानते हुए मैं फ़ौरन छत पर चली गई और हमजा को सारी सूरत हाल बताई तो हमजा गुस्से से आग बगोला हो गया। हमजा ने मुझे कहा कि हम आज रात ही भाग जाते हैं, क्योंकि मैं तुम्हें वो जिंदगी दूंगा जिसका तुमने ख्वाब भी नहीं देखा। इसकी बात सुनकर जाने को मेरा दिल सुकून से भर गया और मैंने सोचा कि मेरी ज़िंदगी की तो तमाम मुश्किलात ही ख़त्म हो गई। मैंने और हमजा ने अगली रात भागने का प्लान बनाया तो मैंने अपने जेवरात जो अम्मी ने मेरे नाम पर बनाए थे वो भी साथ ले जाने का फैसला किया। ये और बात है कि चची ने इन जेवरात को अपने पास रख लिया था, मगर मैं जानती थी कि उन्होंने किस बक्से में ये जेवरात रखे हुए हैं और इसकी चाबी कहाँ है। लिहाजा मैं चची के सोने का इंतजार करने लगी और जो ही वो सो गई तो मैंने फौरन चाबी मर्तबान से निकाली और बक्से का ताला खोलकर अपने तमाम जेवरात निकाले और चुपके से घर से निकल आई। मेन रोड पर हमजा बाइक पर मेरा इंतजार कर रहा था। हमजा मुझे लेकर अपने एक दोस्त के घर आया। यहाँ पर मैंने निकाह किया और फिर इसके बाद हमने वो शहर छोड़ दिया, क्योंकि यहाँ रहना इसके और मेरे दोनों के लिए खतरा था। हमजा ने मुझे बताया था कि अपने दोस्त के तवस्त से इसने एक इंतहाई शानदार घर लिया है, तो मैं बहुत खुश हो गई। लेकिन जब मैं हमजा इस घर में पहुंची तो एक कमरे के इस घर को देखकर मैं हक्का बक्का रह गई। खाली सा कमरा जिसमें ना कोई चारपाई थी ना कोई बिस्तर। मैं हैरान हैरान नजरों से हमजा की तरफ देखने लगी तो इसने कहा, जल्दी में यही अरेंज हो सका है, बहुत जल्द मैं अच्छा सा घर ले लूंगा, तुम फिक्र नहीं करो। इसकी बात सुनकर मैं एकदम से शांत हो गई। वैसे भी मुझे घर से ज्यादा हमजा की मोहब्बत पर यकीन था कि वो एहसास करने वाला लड़का है, मुझे खुश रखेगा। इसकी संगत में मेरी जिंदगी एक कमरे से शुरू हुई थी, लेकिन मैं फिर भी खुश थी। हमजा सुबह जाता, शाम को आता, मैं सारा दिन घर पर अकेली होती। मैं खुश थी कि इसे यहाँ पर जल्दी जॉब मिल गई है। लेकिन जब एक एक करके मेरा जेवर बिकने लगा तो मैं परेशान हो गई। ये जेवर मेरी माँ का था और इसे यूं बिकता देखकर मेरा दिल रोने लगता। मुझे समझ नहीं आती थी कि जब हमजा कमा रहा है तो फिर वो बार बार अपने किसी न किसी ज़रूरत के लिए मेरे जेवर क्यों लेकर जाता है, झिझक की वजह से इसे इनकार भी नहीं कर सकती थी। लेकिन जब जेवर बिल्कुल बिक गया तो हमजा की असलियत भी मेरे सामने आ गई। कुछ दिनों से वो घर पर था। मैं हैरान थी कि वो काम पर क्यों नहीं जाता। जब इससे पूछती तो कहता छुट्टियां ली हुई हैं। तो मैं इसकी बात पर बड़ी हैरान होती कि इस वक्त हमें पैसों की अशद ज़रूरत है और वो छुट्टियां लेकर बैठा हुआ है। ज़्यादा पूछती तो वो लड़ने लगता और गुस्से से कहता कि मेरे मामलात में दखल मत दो, अपने काम से काम रखो। और मुझे समझ नहीं आती थी कि इस एक कमरे के घर में मैं आखिर क्या करूं। छोटे से कमरे को साफ करना, दो बंदों की हांडी रोटी पकाने के बाद इतना ज्यादा टाइम बच जाता था कि कुछ करने को होता ही नहीं था। एक दिन जब हमजा बाहर गया और वापस लौटा तो शदीद नशे में धुत था। इसे इस हाल में देखकर तो मैं धक से रह गई। सुबह जब इसका नशा उतरा तो मैं इसे लड़ने लगी कि एक तो हमारे घर के हालात अच्छे नहीं, ऊपर से तुमने नशा भी कर रखा है, किनकी सोहबत में बैठ रहे हो। तो इसने बहाना बनाकर कहा कि यार दोस्तों ने ज़बरदस्ती पिला दिया था, आइंदा नहीं पीऊँगा। तो मुझे इसकी बात पर इतबार आ गया और मैंने सोचा कि वाकई वो दोबारा ऐसा नहीं करेगा। लेकिन ये मेरी खुश फहमी जल्द ही दूर हो गई, क्योंकि वो आए दिन नशे में धुत घर आने लगा। वो सिर्फ नशा ही नहीं करता था बल्कि जुआरी भी हो गया था। इसने मेरा जो जेवर बेचा था इसमें से ज़रूरत की चंद चीज़ें लेकर वो घर आया था और मुझे ये बताया कि सारे पैसे इन्हीं चीज़ों पर खर्च हो गए हैं। चूँकि महंगाई बहुत ज़्यादा है इसलिए पैसों का तो पता ही नहीं चलता। मैं भी इतनी समझदार नहीं थी, इसलिए इसकी बात पर यकीन करके बैठ गई। अक्ल तो तब आई जब घर की उठी चीज़ों को जो वो खरीद कर लाया था मेरे मना करने के बावजूद बाजार में ले जाकर बेच दी थी और फिर इन्हीं पैसों से इसने जुआ खेला। मुझे जब ये पता चला
کہ وہ تو پکا جواری ہے اور نشے کا بھی عادی ہے، تو اپنی قسمت پر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں تو آسمان سے گر کر کھجور میں اٹک گئی تھی۔ جس سہانی زندگی کے خواب سوچ کر میں گھر سے نکلی تھی وہ تو سب چکنا چور ہو چکے تھے۔ میرا تو زندگی پر سے اعتبار ہی اٹھ گیا تھا۔ سمجھ نہیں آتی تھی کہ اب زندگی کس طرح سے گزرے، کیونکہ مجھے حمزہ سدھرنے والا نہیں لگ رہا تھا۔ حمزہ سے شادی کر کے 3 ماہ کے اندر اندر مجھے یہ احساس ہونے لگا کہ میں نے حمزہ سے شادی کر کے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے۔ میں جس ذہنی سکون اور خوشی کی خاطر حمزہ کے ساتھ نکل کر آئی تھی وہ اب ایک بھیانک خواب سے کم نہیں تھا۔ حمزہ انتہائی غیر ذمہ دار نکلا۔ اب تو وہ کئی کئی دن تک گھر بھی نہ آتا۔ اسے اس بات کی پرواہ ہی نہیں ہوتی تھی کہ رہنے کے لیے جو یہ کمرہ ہم نے لیا ہے اس کا ہر مہینے کو کرایہ بھی دینا ہوتا ہے۔ مجھے زندگی کی پریشانیوں نے چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا۔ ایک تو کرائے کی ٹینشن، اوپر سے کھانے پینے کی، اور تیسری ٹینشن مجھے حمزہ کی تھی جو کئی دنوں تک غیر حاضر رہتا۔ سمجھ نہ آتی کہ میں کیا کروں، کیونکہ یہ شہر محلہ میرے لیے نیا تھا۔ میں کبھی باہر نہیں نکلی تھی اور نہ ہی میں نے ابھی تک محلے میں کسی کے ساتھ بنا کر رکھی تھی، تو ایسے میں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ باہر نکل کر حمزہ سے متعلق کسی سے کیا پوچھوں۔ ایک دن میں ہمت کر کے باہر نکلنے والی تھی کہ حمزہ گھر آ گیا۔ اسے دیکھ کر میری جان میں جان آئی تو میں رونے لگی۔ وہ تھکے تھکے قدموں سے اندر آیا۔ اس کی آنکھیں سرخ اور کپڑے گھر میں اٹے ہوئے تھے۔ اسے دیکھتے ہی میں چیخ کر بولی کہ حمزہ تم کہاں تھے؟ تو وہ میری طرف اجنبی اجنبی نظروں سے دیکھ کر بولا کیا مسئلہ ہے تمہیں؟ وہ نشے کی حالت میں تھا۔ اسے اس حال میں دیکھ کر میں پریشان ہو گئی۔ یہ تم نے اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے حمزہ؟ تو میری بات سنی انسنی کرتے ہوئے لیٹ گیا۔ تو میں نے دوبارہ ہمت کر کے اس سے سوال کیا حمزہ تم اتنے دنوں سے کہاں تھے؟ میں تمہارے لیے بہت فکر مند تھی۔ تو وہ ایک دم بے فکری سے بولا اس میں فکر کرنے والی کیا بات ہے؟ میں کوئی مر تو نہیں گیا تھا؟ اس کی بات سن کر میں دہل گئی۔ وہ کافی کمزور لگ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میرا دل دکھی ہونے لگا۔ نہ جانے کن کی صحبت میں آج کل بیٹھ رہا تھا کہ اسے نہ اپنی زندگی کی فکر رہی اور نہ میری جانے کب میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مجھے پتہ ہی نہ چلا۔ تو اس نے غصے سے میری طرف دیکھا اور کہا یہ ہر وقت رونی شکل مت بنایا کرو، اس لیے میں گھر نہیں آتا۔ مجھے تم سے شدید کوفت ہوتی ہے۔ تو اس کی بات سن کر میرے دل پر ایک گونسا سا لگا۔ یہ وہی تھا جو میری آنکھ کی نمی پر بھی تڑپ جایا کرتا تھا، اور آج جب میں اس کے سامنے آنسوؤں کے ساتھ بیٹھی رو رہی ہوں تو وہ جھنجھلا رہا ہے حمزہ یہ تم نے اپنے ساتھ کیا بنا لیا ہے؟ گھر کا کرایہ سر پر کھڑا ہے، کھانے کو گھر میں کچھ نہیں، پیسے بھی ختم ہو چکے ہیں۔ خدا جانے تم نوکری کر رہے ہو یا نہیں؟ تو وہ ایک دم لاپرواہی سے بولا تمہیں زیادہ فکریں ہیں تو تم نوکری کر لو، میں نے تمہیں منع تھوڑی کیا ہوا ہے۔ تو اس کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں اس حمزہ کو نہیں پہچانتی تھی۔ یہ وہ حمزہ نہیں تھا جس نے مجھے خوبصورت زندگی کا وعدہ کر رکھا تھا۔ اس کی بے حسی پر میں نے اسے یاد دلایا کہ میں تمہارے وعدوں پر اعتبار کر کے اپنا سب کچھ چھوڑ کر تمہارا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن اب تم میرے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ کیا تمہیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا؟ میں نے روتے ہوئے جب سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تو وہ مزے سے سو رہا تھا۔ اگلی صبح حمزہ میرے اٹھنے سے پہلے ہی بہت پہلے گھر سے جا چکا تھا، اور پھر کئی دن گزرنے کے بعد بھی وہ گھر نہیں لوٹا تو میں بہت پریشان ہو گئی۔ یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوا تھا۔ اس سے پہلے وہ کئی دن گھر سے غیر حاضر رہا تھا، لیکن اب کی بار مسئلہ یہ تھا کہ یکم سر پر کھڑی تھی اور میرے ہاتھ پر ایک دھیلا بھی نہیں تھا جو میں اس کمرے کے کرائے کے لیے ادا کرتی۔ مالک مکان ایک اچھا انسان تھا، لیکن اب وہ بھی کرایہ لیٹ ہونے دینے کی وجہ سے ہم پر کچھ برہم دکھائی دیتا تھا، کیونکہ ہم نے کبھی بھی اسے وقت پر کرایہ نہیں دیا تھا، اور میں جانتی تھی کہ آج نہیں تو کل مالک مکان کرائے کے لیے آئے گا، تو میں اب کی بار کیا بہانہ بناؤں گی؟ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں آخر کروں کیا۔ میں انہی فکروں میں تھی کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی تو مجھے لگا کہ حمزہ آ گیا ہے۔ میں نے جو ہی دروازہ کھولا تو دروازے پر ایک اجنبی مرد کو دیکھ کر میں پریشان ہو گئی۔ میں نے فوراً اپنا دوپٹہ سر پر رکھا اور اس کی طرف دیکھنے لگی تو اس نے مجھے کہا کہ اگر آپ برا نہ مانیں تو میں اندر آ سکتا ہوں، مجھے حمزہ نے ہی بھیجا ہے۔ تو میں اس کی بات سن کر بڑی حیران ہوئی اور فوراً بولی کہ حمزہ کہاں ہے؟ تو وہ بولا کہ اگر آپ مجھے اندر آنے دیں گی تو میں آپ کو ساری تفصیل بتا سکوں گا۔ یوں دروازے میں کھڑے ہو کر کیا بتانا کچھ مناسب نہیں ہے، تو میں نے کچھ جھجکتے ہوئے اسے اندر بلا لیا۔ تو اس نے مجھے کہا کہ حمزہ بالکل ٹھیک ہے اور اس نے مجھے آپ کی طرف بھیجا ہے۔
تو میں اس کی بات پر پریشان ہو گئی۔ تو اس نے مجھے کہا وہ جوئے میں ہار کیا ہے، اس کے پاس پیسے نہیں تھے، تو اس نے مجھے آفر کی کہ میری بیوی بہت خوبصورت ہے، تم ایک رات وہاں گزار سکتے ہو۔ تو اس لیے میں یہاں آ گیا۔ اس کا پورا مدعا جان کر میں لرز گئی، میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کی بات سن کر میں نے غصے سے تھر تھر کانپتے ہوئے اسے کہا کہ ابھی اور اسی وقت باہر نکل جاؤ۔ تو وہ ایک دم غصے میں آ گیا اور بولا کہ ٹھیک ہے، میں تو چلا جاتا ہوں، لیکن پہلے میرے پیسے نکالو، پھر جاؤں گا۔ تو اس کی بات سن کر مجھے شدید غصہ آیا اور میں چیخ چیخ کر بولی کہ جس کے ساتھ تم نے جوا کھیلا ہے، پیسے بھی اسی سے وصول کرو اور فوراً نکلو، ورنہ میں چیخ چیخ کر پورے محلے کو جمع کر لوں گی، تو تم کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ تو وہ مرد غصے سے پیر پٹکتا ہوا چلا گیا، لیکن اس کے جانے کے بعد میری تو اپنی کی حالت ہو گئی تھی کہ ایسا لگتا تھا کہ پورے جسم میں سے جان نکل گئی ہو۔ میں نے حمزہ کی ہر بات برداشت کی، اس نے میرا زیور بیچا، وہ نشئی اور جواری نکلا۔ کئی کئی دنوں تک میں نے فاقے کیے، لیٹ کرائے کی وجہ سے مالک مکان کے سامنے شرمندہ ہوں، لیکن ایک دن بھی ایسا نہیں آیا جب مجھے حمزہ سے شدید نفرت محسوس ہوئی ہو۔ لیکن آج تو میرا رواں رواں حمزہ سے نفرت پر تلا ہوا تھا۔ میں امید سے تھی اور اسے اس حالت میں بھی شرم نہ آئی کہ میں اس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں اور وہ مجھے دھندے والی بنانا چاہ رہا ہے۔ لعنت ہے ایسی زندگی پر اور ایسے مرد پر۔ میں چاہ کر بھی نہ رونا پائی، کیونکہ میں اب ایک بیوی نہیں بلکہ ایک ماں بھی بننے جا رہی تھی، جسے اپنے ساتھ آنے والے بچے کے مستقبل کی بھی فکر کرنی تھی۔ مجھے ڈاکٹر بتا چکی تھی کہ میرے پیٹ میں بیٹی ہے، لہٰذا میری فکر تو اور بھی بڑھ گئی کہ جو شخص اپنی بیوی کو چند ٹکوں کے لیے بیچ سکتا ہے، وہ نہ جانے اپنی بیٹی کے ساتھ کیا کرے گا۔ جو ہی یہ سوچ میرے ذہن میں پڑی، میرا دل اپنی شادی شدہ زندگی سے کھٹا ہو گیا۔ کیا اب مجھے پھر سے بھاگنا ہوگا؟ لیکن میں بھاگ کر کہاں جاؤں گی؟ اتنا بڑا شہر جس میں میری کسی کے ساتھ بھی جان پہچان نہیں، اور اب تو میں اکیلی بھی نہیں، میرے وطن میں ایک جیتی جاگتی بچی بھی تھی جسے دنیا پر لانے اور سنبھالنے کی ذمہ داری بھی اب میری ہی تھی۔ حمزہ اتنا گر جائے گا، یہ تو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ مشکل وقت نکلنے کے لیے اس نے میری ہی محبت کا سودا کر ڈالا۔ اپنی محبت کے انجام پر میرا دل بہت ہی بوجھل تھا، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں کہ اچانک دروازے پر پھر دستک ہوئی تو میرا دل حلق میں آ گیا۔ میں دروازے کی طرف خوف زدہ نظروں سے دیکھنے لگی، اگر وہی آدمی ہوا تو کیا کروں گی؟ میرا دل لرزنے لگا۔ دروازہ اب دستک کی بجائے پیٹا جا رہا تھا، تو میں نے دروازہ کھولنے کی بجائے پہلے پوچھا کہ کون ہے؟ تو ایک دم مالک مکان کی آواز سن کر میری جان میں جان آئی۔ میں نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا تو مالک مکان کی بیوی کھڑی تھی۔ وہ فوراً اندر آئی اور اس نے دائیں بائیں دیکھنا شروع کر دیا اور بولی، ہمیں محلے میں سے کسی نے بتایا ہے کوئی نامحرم آدمی اندر آیا ہے، کہاں ہے وہ اور کیا لگتا ہے تمہارا؟ کئی دنوں سے تمہارے شوہر کو بھی نہیں دیکھا، ہم یہاں رہتے نہیں لیکن ہمیں پل پل کی خبر رہتی ہے۔ مالک مکانی کی بات سن کر مجھ پر گھڑوں پانی پڑ گیا، ایسے لگا جیسے کسی نے بیچ چوراہے میں لے جا کر گندا کر دیا ہو۔ میں جو کافی ہمت سے اس سارے معاملے کو برداشت کر رہی تھی، لیکن مالک مکانی کی بات سن کر میں رونے لگی۔ میرے رونے کو دیکھ کر وہ بے حد پریشان ہو گئی اور مجھے کہنے لگی، کیا بات ہے، تم کیوں رو رہی ہو اور تمہارا شوہر کہاں ہے؟ تو میں نے کہا، وہ میرا شوہر نہیں ہے، وہ ایک شیطان ہے۔ اور پھر میں نے اسے سارا واقعہ کہہ سنایا کہ کس طرح میرے جواری شوہر نے جوا ہارنے کی پاداش میں مجھے اپنی جواری دوست کو پیش کیا دیا۔ تو میری بات سن کر اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میں نے کہا کہ مر تو سکتی ہوں لیکن اپنی عزت کا سودا نہیں کر سکتی۔ وہ آدمی اندر ضرور آیا تھا، میں سمجھی کہ شاید میرے شوہر نے اس کے ہاتھ کو پیغام بچا ہے، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ وہ تو انتہائی گندے عزائم لے کر میری دہلیز کو پار کر رہا ہے۔ اگر مجھے پتا ہوتا تو وہ کبھی بھی اندر نہ آ سکتا۔ جو ہی اس نے میرے شوہر کا پیغام مجھے دیا تو میں نے اسے فوراً ہی یہاں سے جانے کو کہا اور دھمکی دی کہ اگر وہ 2 قدم بھی میرے قریب آیا تو میں شور مچا دوں گی۔ لہٰذا وہ ڈر کر بھاگ گیا۔ تو میری بات سن کر مالک مکانی نے مجھے انتہائی ہمدردانہ نظروں سے دیکھا اور کہا، تم کون ہو؟ کہاں سے آئی ہو؟ تمہارے والدین کہاں ہیں؟ مجھے بتاؤ، میں ان سے رابطہ کرتی ہوں، وہ تمہیں آ کر لے جائیں گے۔ والدین کے نام پر مجھے لگا کہ جیسے میرا سانس ہی بند ہو جائے گا۔ میں اپنا سر پکڑ کر زمین پر بیٹھ گئی تو مالک مکانی میرے پاس آئی اور میرے ٹھنڈے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر بولی، دیکھو تم پریشان نہیں ہو، میں تمہارے ساتھ کھڑی ہوں،
تم مجھے اپنے والدین کا نمبر دو۔ تو میں نے بھیگی آنکھوں سے مالک مکانی کی طرف دیکھا اور بولی، میرے والدین فوت ہو چکے ہیں اور ان کے علاوہ میرا اس دنیا میں کوئی اور رشتہ نہیں ہے جو مجھے پناہ دے سکے۔ تو اس نے یہ بات سن کر میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا، جن کا کوئی نہیں ہوتا ان کا اللہ ہوتا ہے، تم پریشان نہیں ہو، میرے ساتھ چلو، تمہارا یہاں پر اس گھر میں رہنا اب خطرے سے خالی نہیں ہے، کیا خبر تمہارا شوہر پھر کسی اور کو بھیج دے۔ تو اس کی بات سن کر میں خوف زدہ ہو گئی، واقعی میں نے تو یہ سوچا ہی نہیں تھا۔ میں نے انتہائی بے بسی سے ان کی طرف دیکھ کر کہا، مگر میں کہاں جاؤں گی؟ یہ سوچ یہ شہر بھی میرے لیے نیا ہے، میں تو یہاں کسی کو نہیں جانتی۔ تو وہ کہنے لگی، اللہ کوئی نہ کوئی سبب کر دے گا، بیٹی تو میرے ساتھ چلو، میں تمہارے بارے میں کچھ سوچتی ہوں۔ اس چھوٹے سے کمرے میں میرا کوئی سامان تو تھا نہیں، بس ایک چادر تھی جسے میں نے اپنے گرد لپیٹا اور اللہ کا نام لے کر اس خاتون پر بھروسہ کرتے ہوئے اس کے ساتھ چل پڑی، کیونکہ میں یہ فیصلہ کر چکی تھی کہ اب میں حمزہ جیسے گرے ہوئے آدمی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتی جو اپنی بیوی کی عزت نہ کرتا ہو، وہ اپنی بیٹی کی عزت کیا کرے گا۔ اب مجھے صرف اپنا ہی نہیں سوچنا تھا، اپنی آنے والی بیٹی کے بارے میں بھی ایک محفوظ پناہ گاہ کی سوچ رکھنی تھی۔ مالک مکان کے گھر رہتے ہوئے مجھے چند ماہ ہی ہوئے تھے، اللہ نے مجھے ایک صحت مند اور پیاری بیٹی سے نوازا۔ اس دوران حمزہ نے ایک بار بھی آ کر مجھے یا اپنی بیٹی کے بارے میں پتہ نہیں کیا، اور نہ ہی مجھے اس کا کوئی اتا پتا تھا کہ وہ کہاں ہے۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے اس شہر کی بھیڑ میں وہ جان بوجھ کر گم ہو چکا ہے، اور جو لوگ جان بوجھ کر گم ہوں ان کو بھلا کیسے ڈھونڈا جا سکتا ہے؟ اور اگر وہ مجھے بالفرض مل بھی جاتا تو ایسے خامد کے ساتھ رہنا کسی رزق سے کم نہیں تھا۔ میں اب ان لوگوں پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی، اسی لیے میں نے اپنی مالک مکانی، جنہیں میں آنٹی کہتی تھی، سے کہا کہ وہ مجھے کہیں کام دلوا دیں تاکہ میں اپنا اور اپنی بیٹی کا بوجھ اٹھا سکوں۔ تو انہوں نے بڑے ارمان سے میری طرف دیکھ کر کہا، کاش تم پڑھی لکھی ہوتی تو میں تمہیں کبھی بھی کسی کوٹھی پر کام کے لیے نہ بھیجتی۔ لیکن سونیا، میری ایک بات یاد رکھنا، چاہے حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہو جائیں، اپنی بیٹی کو ضرور پڑھانا، تاکہ کل اگر اس پر مشکل وقت آئے تو وہ اس کا بہادری سے مقابلہ کر سکے۔ ان کی یہ بات سن کر میں نے اپنے پلے سے باندھ لی تھی۔ اگلے دن ہی وہ مجھے لے کر ایک بہت بڑی کوٹھی میں آئیں۔ یہ بہت بڑی کوٹھی تھی۔ بیگم صاحبہ تو مجھے اچھی لگی، لیکن بڑے صاحب کافی عجیب لگے۔ ان کی نظریں ہمیشہ میری اوپر ٹکی رہتی تھیں، ایسا لگتا جیسے وہ مجھے کچھ کہنا چاہتے ہیں، لیکن کیا، یہ میری سمجھ سے بالاتر تھا۔ بیگم صاحبہ کا سوشل سرکل بہت وسیع تھا، وہ ہر وقت مصروف رہتی تھی، لیکن بڑے صاحب کی مجھے قطعاً سمجھ نہ آئی، کیونکہ وہ سارا سارا دن گھر میں فارغ ہی پھرتے رہتے۔ ان کا رویہ بھی بڑا پراسرار تھا، مجھے ان سے عجیب خوف سا آنے لگا۔ جب بیگم صاحبہ گھر ہوتی تو ان کی شخصیت بالکل مختلف ہوتی، لیکن بیگم صاحبہ کی غیر موجودگی میں بڑے صاحب کا رویہ بالکل بدل جاتا۔ وہ میرے ارد گرد گھومتے رہتے، بہانے بہانے سے مجھ سے کچھ نہ کچھ کھانے پینے کی چیزیں مانگتے رہتے، اور ساتھ ہی ساتھ انتہائی فری ہونے کی کوشش بھی کرتے۔ میری ہر ممکن یہ کوشش رہتی تھی کہ جب وہ گھر پر اکیلے ہوں تو میں ان سے دور دور ہی رہوں۔ ایک دن جب بیگم صاحبہ اپنے میکے گئی ہوئی تھی تو بڑے صاحب نے تمام ملازمین کو چھٹی دے دی۔ میں بھی اپنے کوارٹر میں جانے ہی والی تھی کہ ایک دم انہوں نے مجھے روکا اور کہا، میرے لیے گلاس پانی کا لے آؤ۔ تو ان کی بات سن کر مجھے عجیب کوفت ہوئی، لیکن ظاہر ہے میں یہاں پر ایک ملازمہ تھی، اس لیے ان کی بات ٹال نہیں سکتی تھی۔ میں فوراً کچن میں گئی اور گلاس بھر کر پانی کا لے کر جو ہی لانچ میں آئی تو انہوں نے مجھے آواز دی کہ میں ادھر کمرے میں ہوں، پانی یہاں ہی لے آؤ۔ تو میں جھجک سی گئی، کیونکہ بیگم صاحبہ کی غیر موجودگی میں میری یہ کوشش ہوتی تھی کہ میں ان کے کمرے میں نہ جاؤں۔ اب میں ششو پانی میں تھی کہ کروں تو کیا کروں، کہ اتنے میں انہوں نے پھر دوبارہ مجھے آواز دی تو میں نے احتیاطاً اپنی قمیض کے اندر ایک چھوٹا سا چاقو بھی رکھ لیا۔ میں نے جو ہی انہیں پانی کا گلاس پکڑایا تو انہوں نے جان بوجھ کر میرے ہاتھوں کو چھوا، تو میں نے اپنے ہاتھ فوراً پیچھے کی گئے۔ کیا ہوا، ڈر گئی ہو؟ ان کی مسکراہٹ میں مکاری تھی، لیکن میں نے چپ رہنا ہی بہتر سمجھا اور پانی کا گلاس دیے کر فوراً کمرے سے باہر نکلی۔ چونکہ یہاں پر تنخواہ اچھی تھی، اسی لیے میں چپ کر کے اپنا وقت گزارنے لگی۔ دن میں کئی بار کہ بیگم صاحبہ کو صاحب کے رویے کے بارے میں بتاؤں، لیکن پھر ڈر کر چپ ہو گئی کہ کہیں بیگم صاحبہ مجھے نوکری سے ہی نہ نکال دیں۔ انہیں پریشانیوں میں دن رات گزرتے گئے، اور ہر بار بیگم صاحبہ کی غیر موجودگی میں بڑے صاحب میرے سامنے کھلنے لگے۔ ان کی نظریں میرے جسم کو ایسے گھورتی تھیں جیسے وہ مجھے کچا ہی چبا جائیں گے۔
ایک دن بڑی بیگم صاحبہ کی بیٹی کی ڈلیوری تھی، تو وہ مجھے کہنے لگی کہ میں کم از کم 1 ہفتے کے لیے جا رہی ہوں، تم نے اپنی روٹین کے کام سے ہی کوتاہی نہیں کرنی۔ جیسے گھر میری موجودگی میں چمچم کرتا ہے، ویسے ہی میری غیر موجودگی میں بھی صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ مجھے کسی قسم کی کمپلین تمہاری طرف سے نہ ملے۔ تو میں نے انہیں یقین دلایا کہ آپ بے فکر ہو جائیں، لیکن اندر ہی اندر میں شدید پریشان ہو گئی، کیونکہ کافی دنوں کے لیے وہ گھر سے باہر جا رہی تھی۔ بیگم صاحبہ کے جانے کے بعد میں معمول کی صفائی میں مصروف تھی۔ مجھے احساس ہی نہیں ہوا کہ بڑے صاحب کب میرے پیچھے آ کر کھڑے ہو گئے، اور ایک دم جب وہ بولے تو میں ڈر کر اچھل پڑی۔ تو مجھ سے اتنا ڈرتی کیوں ہو؟ وہ انتہائی محبت پاش نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولے، تو دل چاہا ان کی آنکھیں نوچ لوں، تم بہت اچھی لگتی ہو۔ ان کی عجیب و غریب باتیں سن کر میں پریشان ہو گئی۔ میں کمرے سے باہر نکلنا ہی چاہتی تھی کہ انہوں نے فوراً ہی دروازہ بند کر دیا، تو میری سانس ہی رکنے لگی۔ میں 2 قدم پیچھے ہٹی اور ان سے کہا، بڑے صاحب آپ نے دروازہ کیوں بند کر دیا ہے؟ تو وہ ایک دم مسکراتے ہوئے بولے، تم ڈر کیوں رہی ہو؟ میں نے تمہیں کچھ کہا تو نہیں؟ اور پھر آہستہ آہستہ وہ میرے قریب آنے لگے، تو میں پیچھے ہٹنے لگی اس سے پہلے کہ وہ میرے بے حد قریب آتے۔ میں نے ایک دم دروازے کی طرف دوڑ لگا دی، اور جو ہی دروازے کا ہینڈل گھمایا تو مجھے پتا چلا کہ دروازہ تو لاک کر چکے ہیں اور چابی ان کے پاس ہے۔ اب کی بار میں نے انہیں چیخ کر کہا کہ دروازہ کھولے ورنہ میں چیخوں گی، تو وہ ایک دم کہکا لگا کر ہنسے، ضرور چیخو مگر تمہاری چیخ کسی کو بھی نہیں سنائی دے گی۔ تو ان کی بات سن کر میں مزید خوفزدہ ہو گئی۔ میں نے انہیں اپنے ہاتھوں سے دور دھکیلنے کی کوشش کی، لیکن ان کی گرفت مضبوط تھی۔ بڑی مشکل سے میں نے خود کو آزاد کیا اور جیسے تیسے کمرے کے کونے کی طرف بھاگی۔ میری سانسیں پھول رہی تھیں اور دل کی دھڑکن جسے رکنے کو نہیں تھی۔ اب تمہیں بچائے کوئی نہیں آئے گا، ان کی آواز میں مکاری بڑھتی جا رہی تھی۔ تو میرے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تھا، میں نے فوراً تیز دار آلے سے اپنی نس کاٹ لی۔ گھومتے سر کے ساتھ مجھے اچانک اپنی بیٹی کا خیال آیا، لیکن میں اپنی عزت پر تو کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتی تھی۔ مجھ پر آہستہ آہستہ بے ہوشی طاری ہو رہی تھی۔ یہ کیا کر دیا تم نے؟ بڑے صاحب مجھے اس حال میں دیکھ کر چیخ پڑے، لیکن میرے سامنے سب کچھ دھندلا ہو رہا تھا اور پھر مجھے کچھ بھی ہوش نہ رہا۔ جب مجھے ہوش آیا تو گھر میں ہر طرف رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں ایک دم اٹھ کر بیٹھی۔ کافی دیر تک تو مجھے سمجھ ہی نہیں آئی کہ ہو کیا رہا ہے۔ میرے قریب ہی میری بیٹی بے فکری سے سو رہی تھی، تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ وہ ٹھیک ہے، لیکن رونے کی آوازیں مسلسل میرے کانوں میں پڑ رہی تھیں۔ یا اللہ خیر ہو۔ میں نے ایک دم اپنے دوپٹے کو سر پر لیا اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے کمرے سے باہر نکلی، تو یہ دیکھ کر تو میری جان ہی نکل گئی کہ بڑے سے حال میں جنازے کی چارپائی پڑی ہوئی تھی۔ یا اللہ کون فوت ہو گیا ہے؟ یہ کس کا جنازہ ہے؟ میں نے حیرت سے خود کلا ارد گرد نگاہ ڈالی، لیکن مجھے کوئی بھی شناسا چہرہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے جنازے کی چارپائی کے قریب گئی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ یہ تو بڑے صاحب کا جنازہ تھا۔ میرے قدم وہیں رک گئے، میری چیخ نکل گئی اور میں پیچھے ہٹنے لگی۔ کیا یہ حقیقت تھی یا کوئی خواب؟ کیا واقعی مر چکے تھے؟ گھر والوں کی باتوں سے معلوم ہوا کہ بڑے صاحب اسی دن اچانک دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے تھے، لیکن میں سوچنے لگی یہ سب کیسے ہوا؟ کیا میری نس کاٹنے کا اس سے کوئی تعلق تھا یا پھر یہ قدرت کا انتقام تھا؟ جنازہ جا چکا تھا اور میں اپنے کمرے اسی سوچ میں گم کھڑی تھی کہ بڑی بیگم صاحبہ نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ان کا چہرہ غم میں ڈوبا ہوا تھا۔ پھر انہوں نے آہستہ سے میرے کان میں مجھے کہا، مجھے معاف کر دینا سونیا، میں نہیں جانتی تھی کہ میرا خامند اس قدر ابلی کہ اپنی بیٹی کی عمر کی بچیوں پر بھی نظر رکھتا ہے۔ شکر ہے کہ تم اس سے محفوظ رہی، اور خدا کے سامنے اور دنیا کے سامنے ہم نے بھی اس کا پردہ رکھا۔ بس تم سے بھی یہ درخواست ہے کہ اس راز کو اپنے اندر ہی دفن کر لینا، یہ تمہارا مجھ پر احسان ہوگا۔ تو میں نے تڑپ کر ان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے پوچھا کہ آپ کو یہ سب کیسے پتا چلا؟ تو وہ کہنے لگیں، میں ایک ماں ہوں، بند کمرے میں تمہاری حالت چیخ چیخ کر بتا رہی تھی کہ تم اپنی عزت بچانے کے لیے اپنی جان پر کھیل گئی ہو۔ تو دوسری طرف میرا شوہر اپنی رسوائی کے ڈر سے اتنا خوف زدہ ہوا کہ اسے ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ تم آج سے میری ملازمہ نہیں بلکہ اس گھر کی بیٹی ہو۔
بیگم صاحبہ کی بات سن کر میرے اندر ایک عجیب سا سکون پیدا ہو گیا کہ اللہ نے میری عزت محفوظ کر کے مجھے سرخرو کر دیا۔